سب جادو تے بھلا جا بھیرا بھنیے بیٹھے بھلا کرے سبب کالا تھا تمے تے اج ہتھ تھا لگے سبب بھلا جا بھیرا بھنیے بیٹھے بھلا کرے سبب ہانی محبوب کے چھی گال بجو آوں ہلن جیڑو ائی ائی بجائے ملا تو تکو چپیرن میں نہ پنڈتی ہتھ نہ بس مہاج واہ کیڑو لئی پیا جو پنڈ کرن میں کو نے کم کر رہا تھا میں سوال دیو گا ائی تھا کو چپیرن میں نہ پنڈتی ہتھ نہ بس مہاج تے کیڑو کہ ان کم جی کایا میں کدا کرے سب واہ پھل جا پھیرا بنی میٹھے بھلا کرے سب کل ہتھ سمے تے اجا ٹھٹھ لا کرے سب ہاؤ حقیقت ہی ہے کیڑو بھی مجاری عشق وارو مانو یہ ان کے انجام کرے عاشق دیر کندو بیت پڑھی اسیں عاشق دیر کندو ہاؤ مجاری محبوب ہو جے دیری کون تھیندی تے دیر کون ہانی ان کے عاشق کے محبوب چاہے موگلو جے حال تے یادی پر مو کاکو جی وے ہاؤ کہ آتھی محبت تے ہاؤ محبت تے مانو کو ہو کا ایویندا ہیں ہانی ادھو جے ہاؤ ہدا چیں تکے نے کم جی نا ہے کایا کوئی نے کم جی کا کایا میں کلا کرے سب واہ ہن ہدا کیا پیو گل کرے ہتے ہاں شادو کرے ہاؤ جتو پری جگہ پک پکھی ہے جی واہ اے پھر ہتا پاس تو پیا واہ امام بدا دے پو پھر کھم دے ہو ہاں واہ پری جگہ پک پکھی ہے جی پھر ہتا پاس تو پیا ہاؤ اج جبر جابر نہ جا اے جانی جلا کرے سب واہ مکے جبل نہیں کون جلو او پوجی واہ بھلا جا پھیرا بھنی بیٹھے بھلا کرے سب بابو بچن کو گھرایو کے او ایدا تے ڈورے پاسو او لاگر جی ناراضگی یکدم تھیو ہاں ہاں لاگر جی او کی جو کے گھرایو واہ ہانی ملا چاگو تے جتو اج سنانی کی نہ کی ہتھ سب بار ہتھ کے ونا کری یادو تو واہ اج سنانی کی نہ کی سچ سبا سٹ کے ونا ہاؤ ان سنانو وٹ سنانو ہاؤ ان سنانو جو ہتھ کے یار جو گلایو وچ ہوں مستری کرو واہ واہ ان سنانو وٹ سنانو کوئی چلا کے کیڑے سبب واہ بھلا جا پھیرا بھنی بیٹھے بھلا کے بھلا جے تو مکھے مارے ہاؤ بھلا جے تو کال کوٹھی پاٹھ کوٹھے ہن کوٹھے تے کی کوٹھے ون گھرائے کوئی نہیں یہ کو یہ کو مار مار بو ہے واہ کال کوٹھی پاٹھ کوٹھے ہن کوٹھے تے کی کوٹھے ہاؤ ہتھ ہلائی آ علی ہاؤ بھلی ہلا ہلائی رب ون واہ واہ برابر واہ بھلا جا پھیرا بنی بیٹھے بھلا کرے سب چورا تے چلا ڈھٹ میں تے اجا چلا چورا تے چوری نہ کا چورا تے چوری نہ کا تونجی بچ بھیرو واہ واہ بڑا چور کی کا جے ہاتھ نہیں کنے اے تو چورا تے چوری نہ کا تونجی بچ بھیرو نہ بھج واہ چو چھنے ٹھکرے ہی تھی جو ٹھکلا کرے سب واہ بھلا جا پھیرا بنی بیٹھے بھلا کرے برابر دادی میں کو پورو مارو آیا آو دوست پانجے دوست جو دوست ہاں ہاں علی یاد ہے ہاں دوست پانجے دوست پانجے دوست جو اے دوست سدائے دے دیس میں بن یا حقیقت تو جو روز دوست جو کہ کم کو دو جو مجھے فلاں یاد بیٹھو ہوں دوست آئے واہ دوست سم کے دوست جو اے دوست سدائے دیس میں دادی دادی تو جو احمد اے تو نہ احمد جو اللہ کرے واہ سال واہ پھر آ بھئی بیٹھے واہ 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 سال واہ کال تھا سمے تے اجا تھا سال کرے سب واہ واہ بولی صاحب جا دو ہاؤ تو 1,24,000 نبی چاہیں۔